السلام عليكم. یہ سیکنڈ ایئر کے جو ہیں نا ابھی ابھی نئے نئے سینئر بائی چانس بنے، یہ دیکھو ان کے چہروں کو ذرا کیسا لگ رہا ہے، لگا فرسٹ ایئر کے مزید کیا پتہ وہ ملے گی لامو نیورو اناٹمی ادا نہیں دی گتری قلب لكم تترى بالحب سات بالأرواح والطير يغردكم مرحى بنشيد العذب الصداح بنشيد العذب الصداح. السلام عليكم، this is Mohammad Mahad, first year MBBS student. second year. Oh sorry, second year MBBS student at Bacha Khan Medical College Mardan. اور آج جو ہے نا پہلا دن ہے کالج کا، اور پہلے دن میں یہ ہوا ہے کہ پہلی کلاس ہماری تھی ہسٹری کی، ہمیں پتہ بھی نہیں تھا، ہم گئے میں آمنے کی کلاس تھی، اب اس میں یہ ہے نا کہ ویڈیو ویڈیو تم نہیں کر سکتے، آرام سی بات یہ ہے، تقریباً 40 منٹ گزر گئے اس کے بعد پتہ چلا کہ یہ تو ہسٹری کی کلاس ہے، کیونکہ میم کے منہ سے ایک لفظ نکلا ہے کہ ہسٹرالوجی میں ہم آپ لوگ یہ پڑھائیں گے، پھر پتہ چلا کہ یہ ہسٹری کی، ہم تو سوچا کہ نیورو اناٹمی کی ہے. شیخ آپ کے کیا حال ہیں؟ بس پتہ نہیں لگتا، لیکن ابھی تو فی الحال تو فرسٹ ڈے. ابھی بھی کلاس چل رہی ہے، لیکن ابھی بھی کلاس چل رہی ہے لیکن ہمارا دن نہیں کر رہا، اس لیے باہر آ گئے. اور ایک یہ لمبو ہے ہمارے ساتھ، کلاس کا تو مزہ نہیں تھا لیکن سردی جمی ہوئی ہے. اور جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے باچا خان کے، ایک مسئلہ یہ کہ سارے ممی ڈیڈی ہیں، سب یونیفارم میں آئے ہوئے ہیں، جلال سر چرگانے دان نے جڑ کڑی تھی. اب دیکھتے ہیں ابھی کلاس کے لیے جا رہے ہیں، دوبارہ تھوڑے واپس جا رہے ہیں، دیکھنے پھر کیا ہوتا ہے. طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاحي قد نلت طموحا يا نبضي طالبتي شمسي بصباحي طالبتي شمسي بصباحي يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي قد جاء الحلم لنا ليلا فرأينا المجد بإصباحي. الیکشن کی باتیں ہو رہی ہیں، سی آر الیکشن ہے، کینا کینا سو فرسٹ ڈے کی کلاس از آلموسٹ اوور ہے، صرف ایک کلاس رہتی ہے اسلامیات کی، شاید لے لیں آئیں گے لیکن اتنی مزے کی کلاس ہوگی نہیں، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. الگا سنگا کلاسونا خدی آ رہا تھا لگا تھا اس منگتا شوز دکھائی ہاسٹل واپس آ گئے تھے، کیونکہ اب ہمارا گیپ ہوتا ہے بیچ میں تقریباً 1 بجے سے لے کر 2:30 بجے تک. ہاں تو اب سین کچھ ایسا ہے کہ اب ابھی بج رہے ہیں تقریباً 1:30 بجے، اور یہ جو ہمارا 1 بجے سے 1:30 بجے کا ٹائم جو ہوتا ہے ہمارے پاس گیپ ہوتا ہے بیچ میں، یہ کلاس کا لاس یہاں نہیں ہوتی، 1 بجے کلاسز ختم ہو جاتی ہیں، پھر 1:30 بجے پھر دوبارہ یا پریکٹیکل ہوتا ہے یا پھر جو لانگ کلاس ہوتی ہے 2 گھنٹے کی وہ شروع ہو جاتی ہے، جو تقریباً 3 بجے یا 4 بجے ختم ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھی پہلے بھی ختم ہو جاتی ہے. اب نماز نماز پڑھنے کے لیے آئے تھے، نماز پڑھ لی ہے، ابھی ان شاء اللہ دوبارہ جائیں گے، اسلامیات کی کلاس ہے 2 گھنٹے کی، دیکھتے ہیں اٹینڈنس لگا کے واپس آتے ہیں اگر اٹینڈنس رکھتی ہے تو. اخلاق کی تربیت شروع ہے، کسی کو نہیں بخشتے یہ لوگ، بس صرف اٹینڈنس کے لیے آ گئے، اسلامیات کی کلاس باقی نہیں رہی الحمد للہ.
یار بڑی بڑی بورنگ کلاس ہوتی ہے یار کیا کر چھڑ تخی جی یومن نن پہلا ورس دے سیکنڈ ایئر ہے گپ نہیں ہے سن گپ پیچھے نو لیکن نن پہلا ورس نہ بتا اسٹرول ختم ہے فرسٹ ایئر گپ ہوگا تو فرسٹ ایئر کی اخری میں اس صرف سٹڈی کرے استاد فرسٹ ایئر جو ہپاؤ مگر فرسٹ ایئر جو ہپاؤ مگر سرجری دا بھائی دا ہو بیس نیورو سرجری چھڑ تے اناٹمی دا خدا خان نہ گنا گا سبجیکٹ نہیں غلط فکے اگو نیورو اناٹمی دا بس بیسک لطیف سیب ہر سدی خراب گڑی دی بس پریدا کنا يا روحي بروحي شكرا يا نبض الأرواح فالشكر لربي ثم لكم لا أحصي الشكر بإفصاحي والموعد في جنة عدن نويد كيا حال واقعات یار میرے سیاسی بھی خطرے میں آج مجھے کچھ شہادت ہی موصول ہوئی ہے لوگوں سے نا تو کل میں نے بھی الیکشن کرانا ہے اپنی کلاس میں تو اس طرح کرتے ہیں ان لوگوں نے ایم این اے ایم پی اے کا سیٹ بنایا ہے اس سے تو ان کو کیا دوں گا سیاسی کے بعد ایک پراڈو بلیک پراڈو اور دو تین گارڈ چار پانچ لاکھ سیلری ویسے تم آج کل کتنی سیلری لے رہے ہو کتنی سیلری لے رہے ہو ابھی 4.5 لاکھ او ظالم بچہ یہ تو ابھی کے ایف سی چاہیے یار ہمیں اور اس کے سین یہ ہے نا دوسرا سین یہ ہے کہ یہ سب کہتے ہیں کہ بس سی آر کے مزے ہوتے ہیں وہ سر سارا دن لڑکیوں کے گروپ میں لگا رہتا ہے لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے بھائی جان بھائی جان والے واہ میں بھائی ہوں میں That's it for the video. Thank you for watching. Allah Hafiz.